अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल ज़िक्र वज़ाइफ। उम्मीद है तमाम मेरे प्यारे दोस्त खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको जो वजीफ़ा बताने जा रही हूँ बहुत ही कारआमद वजीफ़ा है, बहुत ही कारआमद वजीफ़ा है इंशाअल्लाह ताला। इस और हर दूसरे बंदे की, खास तौर पर मर्द हज़रात की, आजकल तो औरतें भी नौकरी वगैरह के लिए बहुत ज़्यादा मतलब कि वांटेड होती हैं, तो ये सब के लिए जो है निहायत ही कारआमद वजीफ़ा है। और इसके जो है ना, मैंने बहुत जगह पे पढ़े हुए हैं, मतलब इसके फ़ज़ाइल कह लें, बरक़ात कह लें। तो आज मैं एक भाई हैं, उनकी ज़बानी ही मैं उनका आज आपको बताऊंगी, ठीक है, कि कैसे उन्हें बग़ैर रिश्वत, बग़ैर सिफारिश के सरकारी नौकरी मिली है, ठीक है, इसी वजीफ़े की बदौलत। तो चैनल वजीफ़े को आगे बढ़ाने से पहले मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि मेरे चैनल ज़िक्र वज़ाइफ को आप प्लीज़ आप सब लोग सब्सक्राइब करें, जिन जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया, और साथ में बेल का आइकन लाजमी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरी हर आने वाली जो न्यू वीडियो है वो आप लोगों तक नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंच जाया करे। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनकी मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ, और उनसे भी रिक्वेस्ट करती हूँ कि मज़ीद जो है अपने दोस्तों को कहकर वीडियोस शेयर किया करें, मेरा लिंक शेयर किया करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं अपने मसाइल का हल हो सकता है कि किसी एक का भी मसला इन वज़ाइफ से हल हो जाए तो हमारे लिए वो सवाब दौरान बन जाएगा, सदका जारिया बन जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो नाज़रीन देखें, आजकल क्या हर ज़माने में, ठीक है, मर्द के ज़िम्मे तो ये काम है ही ना कि घर चलाना है उसने। हर एक का मुख्तलिफ मतलब मकाम है, हर एक का मुख्तलिफ स्टेटस है। कोई जॉब के ज़रिए कर रहा है ये सब, कोई मजदूरी के ज़रिए, कोई कारोबार के ज़रिए, कोई कारोबार, बहुत मतलब अलग अलग ज़राए हैं हर किसी के। लेकिन मर्द के ज़िम्मे है उसने घर नहीं बैठना, ठीक है, उसने लाजमी कुछ ना कुछ करते रहना है। और आजकल के दौर में जो सरकारी नौकरी मिलना है, ठीक है, वो तो एक ख्वाब सा बन के रह गई है। सारी सी बात है, जो लोग इतना इतना पढ़ते हैं, अपने जो बच्चों को वालिदैन इतनी मेहनत कर कर के पढ़ाते हैं, ठीक है, उनकी खातिर भूखे रह के उनका मतलब के डिग्रियां कंप्लीट करवाते हैं, तो इसी आस में, इसी उम्मीद में होते हैं कि कल जो है हमारे बच्चे किसी ठिकाने लगेंगे, किसी ओहदे पे पहुंचेंगे, किसी जॉब में लगेंगे, तो हमारे दिन जो हैं फिरेंगे और हम सुकून की ज़िंदगी बसर करेंगे। लेकिन आजकल हिसाब बहुत ज़्यादा उल्टा हो गया है। जॉब के लिए, फिर सरकारी जॉब के लिए इतने धक्के खाने पड़ते हैं, इतनी बड़ी बड़ी डिग्रियां लेके लोग जो हैं इस चीज़ को तो तरस रहे होते हैं। प्राइवेट जॉब इतनी मुश्किल हो गई है, और सरकारी जॉब तो है, जो गवर्नमेंट जॉब, वो तो एक ख्वाब बन के रह गया है। तो लेकिन फिर बात वही आती है कि जो भी कुछ हो अल्लाह ताला है, हमने अल्लाह से मांगना है, उसी ने सुनना है, उसी ने देना है, उसी ने लेना है। सारा हिसाब किताब सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है, वही कर सकता है, ठीक है, और किसी के हाथ में कुछ नहीं है। तो हम पूरे यकीन के साथ, पूरे अपने यकीन रख के, अपने अल्लाह को ही सब कुछ मान के जब उससे मांगेंगे तो इंशाअल्लाह ताला कोई रुकावट हमारे रास्ते में आ ही नहीं सकती, ठीक है। तो पूरे यकीन के साथ वजीफ़ा कीजिए, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला जो है अपने फजल से नवाजेगा। तो मैं जो है आपको आज जो है उन्हीं की ज़बानी में सुना देती हूँ, ठीक है। ये भी अबकरी का ही वजीफ़ा है। तो उसमें वो कहते हैं, मोहतरम हज़रत हकीम साहब, अस्सलाम वालेकुम, मैं महानामा अबकरी का बेहद मशकूर हूँ, और आज इस खत को लिखते हुए मेरी आंखों में आंसू हैं। आज मैं अपनी ज़िंदगी खुशहाल अंदाज से गुजार रहा हूँ। अबकरी में मौजूद एक वजीफ़े ने मुझ बेरोज़गार को बेहतरीन नौकरी दिला दी। क़ारीन, मैंने 3 साल इलेक्ट्रिक डिप्लोमा फर्स्ट डिवीज़न में पास किया, 3 साल इलेक्ट्रिक डिप्लोमा फर्स्ट डिवीज़न में पास किया। जब डिप्लोमा घर लाया तो बहुत पुरुमीद था कि चंद दिनों के बाद मुझे किसी बेहतरीन जगह पर नौकरी मिल जाएगी और हमारे घर के हालात भी समझ जाएंगे। मगर मेरे ख्वाब चंद ही दिनों बाद चिकनाचूर हो गए। मैं रोज़ाना नई उम्मीद के साथ उठता, नहाता, इस्त्री शुदा कपड़े पहनता, मेरी माँ और बहन ढेरों दुआओं के साथ मुझे रुखसत करते और शाम तक मेरे फ़ोन या आमद का इंतज़ार करते कि कब हमारा बेटा या भाई आएगा, बताएगा कि मुझे नौकरी मिल गई है। और शाम को इनकी उम्मीद एक बार फिर टूट जाती जब मैं लड़की सूरत के साथ घर के दरवाजे से अंदर दाखिल होता। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने मुझे हौसले वाली माँ अता फरमाई।
میں جب بھی دل برداشتہ ہوتا میری ماں نے گھریلو تنگ دستی کے باوجود ہمیشہ میرا ماتھا چوما اور کہا بیٹا تم ہمت رکھو، آج نہیں تو کل اللہ تعالیٰ تمہیں بہترین نوکری عطا فرمائیں گے۔ ماں کی ایسی باتیں سن کر میری ٹوٹی ہمت پھر بن جاتی، میں پھر صبح کو نوکری کی تلاش کے لیے تازہ دم ہو جاتا۔ ایک دن میں شام کو گھر آیا تو میری بہن نے بتایا کہ بھائی آپ یہ وظیفہ پڑھو، دیکھو آپ کو کہاں کہاں سے نوکری کی آفرز آتی ہیں۔ میں نے بہن سے وظیفہ سن لیا، چند ہی دن پڑھا کہ مجھے ایک جگہ جاب ملی۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا اور میری والدہ اور بہن نے شکر کے نوافل ادا کیے کہ چلو اب گھر کے حالات کچھ بہتر ہو جائیں گے۔ نوکری ملنے کے باوجود میں نے وظیفہ پڑھنا نہ چھوڑا۔ تقریباً 2 ہی ماہ گزرے تھے کہ مجھے اس سے بھی بہتر جگہ نوکری مل گئی۔ اس جگہ پہلے کے مقابلے میں دگنی تنخواہ تھی۔ میں نے ایمانداری سے ادھر بھی کام کرنا شروع کر دیا۔ صرف 5 ماہ کے اندر مجھے اس سے بھی بہتر جگہ نوکری مل گئی، مگر میں نے وظیفہ نہ چھوڑا۔ پھر تو یوں ہونے لگا کہ میں نوکری کے لیے انٹرویو دیتا، وہ مجھے سلیکٹ کر دیتے مگر میں انہیں ریجیکٹ کر دیتا۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک بہت بڑی فرم نے میری تمام شرائط کو مان لیا اور مجھے سلیکٹ کر لیا، جبکہ میں نے وہاں نوکری کرنے سے انکار کر دیا۔ وہ بہت حیران ہوئے اور کہنے لگے ہم تمہیں تمہاری بتائی گئی تنخواہ پر رکھ رہے ہیں، اس کے علاوہ تم نے جو شرائط رکھی سب مان رہے ہیں، مگر پھر بھی یہاں نوکری کرنے کو تیار نہیں۔ میں نے کہا بس میرا دل نہیں مان رہا۔ جنہوں نے میرا انٹرویو کیا وہ بہت حیران ہوئے اور کہا میری سروس کا یہ پہلا تجربہ ہے کہ کوئی نوکری کا امیدوار سلیکٹ ہونے کے بعد کہہ رہا ہو کہ میں اس ادارے میں نوکری نہیں کرنا چاہتا۔ بہرحال میں وہاں سے اٹھ کر آ گیا۔ اس کے بعد کچھ ہی دنوں میں مجھے ایک سرکاری ادارے سے نوکری کی کال آ گئی۔ میں نے بغیر سفارش اور رشوت وہاں نوکری کر لی۔ جب مجھے اس ادارے میں نوکری ملی اس وقت تک میرے گھر کے حالات بالکل بدل چکے تھے۔ ہمارے فاقے ختم ہو چکے تھے، میرے گھر میں نعمتیں آنا شروع ہو گئی تھیں۔ میں وظیفہ اب بھی ویسے ہی پڑھتا ہوں جیسے پہلے دن شروع کیا تھا۔ اس ادارے میں جب چاہتا ہوں جہاں چاہتا ہوں ٹرانسفر کروا لیتا ہوں۔ لوگ حیران ہوتے ہیں کہ میرے پاس کون سی سفارش ہے، جبکہ میرے پاس کوئی سفارش نہیں ہوتی، صرف اور صرف یہ وظیفہ ہے۔ دیکھیں ناظرین، ہمارے ہاں سفارش، رشوت جیسے حرام کام اتنے عام ہو گئے ہیں کہ ان میں جو ہے کوئی تمیز ہی نہیں باقی رہ گئی۔ اتنے دھڑلے سے کھلے عام اب یہ کام ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، سرکاری نوکری اگر کسی کو مل بھی جاتی ہے تو اتنی بھاری سفارش کے ساتھ، بھاری جو ہے وہ رشوت دے کے اس طرح سے ہوتا ہے۔ تو یہاں دیکھیں ان کے پاس کوئی سفارش نہیں تھی، لیکن سب سے بڑی سفارش تھی، کون سی؟ اللہ تعالیٰ کی ذات۔ تو چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ وظیفہ کیا ہے کہ روزانہ بعد نماز عشاء حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ٹھیک ہے، آیت ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل 505 مرتبہ، اور یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب 505 مرتبہ، اول آخر جو ہے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ دوبارہ میں دہراتی چلوں، عشاء کی نماز کے بعد اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، درمیان میں آپ نے 505 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ٹھیک ہے، اور 505 مرتبہ یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب پڑھنا ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان بھائی کی طرح آپ سب لوگ بھی جو ہے اپنی آنکھوں سے کرشمے دیکھیں گے اس چیز کے۔ بہت سارے لوگوں سے میں نے یہ سنا ہے، بہت سارے لوگوں کے ذاتی تجربات ہیں، تو میں نے سوچا یہ بہت ہی اہم ٹاپک ہے، اس پہ جو ہے لازمی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ہر گھر کی ضرورت ہے۔ آج کل تو لڑکیاں بھی اتنی بڑی بڑی ڈگریز لے کے، ظاہر سی بات ہے، جاب کی خواہش مند بیٹھی ہوتی ہیں، تو لازمی آپ لوگ کیجئے۔ میں ایک مرتبہ پھر بتاتے چلوں، عشاء کی نماز کے بعد ڈیلی جو ہے 505 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل اور 505 مرتبہ یا مسبب الاسباب، اول آخر 11 مرتبہ درود پاک آپ لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے۔ امید کرتی ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہو تو لائک کر دیں اور شیئر لازمی کیجیے گا پلیز، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے جو ہے اس چیز سے جو ہے فائدہ مند ثابت ہو سکے یہ چیز ان کے لیے۔ اور اینڈ پہ ایک اور جو ریکویسٹ میری ایک ہمیشہ ہوتی ہے کہ پلیز میرے چینل ذکر و وظائف کو لازمی سبسکرائب کریں، جن لوگوں نے ابھی تک نہیں کیا، ساتھ میں بیل کا آئیکن لازمی پریس کر دیا کریں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیوز جو ہیں آپ لوگوں تک فوراً سے پہنچ جایا کریں۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دیں اجازت، تو میں یاد رکھیے گا، خوش رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ۔
تب تک کے لیے اللہ حافظ.